अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा। मोहतरम नाज़रीन और हज़रात, सबसे पहले तो मैं मसनून तरीक़े पर चलते हुए आप तमाम हज़रात व ख़वातीन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू पेश करने की सआदत हासिल करता हूँ। इसके साथ ही मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि तवील गैर हाज़िरी के बाद बरक़ात इस्म आज़म की 34वीं क़िस्त लेकर आपका मेज़बान सखावत हुसैन सदरालवी हाज़िर खिदमत है। आजकल अयाम अज़ा की मसरूफ़ियत के बायस आपकी खिदमत में हाज़िरी कम हो रही है। इंशाअल्लाह कोशिश होगी कि टाइम बदल कर अर्ली कुछ आपसे बात कर ली जाए आइंदा के प्रोग्राम्स में, क्योंकि इस टाइम पे उमूमन मजालिस होती हैं आजकल, और ये सिलसिला 8 रबीउल अव्वल तक जारी सारी रहेगा। मोहतरम नाज़रीन हज़रात, आज हम बहुत तवील गुफ्तगू नहीं करेंगे। सबसे पहले तो मैं ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि यूके में मैनचेस्टर में और लंदन में जो मेरा 15 रोज़ा दौरा रहा तबलीगी, जिसमें मुहर्रम उल हराम की मजालिस से मैंने ख़िताब भी किया और कुछ रूहानी इलाज भी किए, जुमा के 3 खुतबे भी दिए, 3 जुमा की नमाज़ें पढ़ाईं, और साथ ही मैंने यूथ के सेशंस भी किए। अल्लाह ने मुझे इज़्ज़त बख्शी कि मैंने आलमोस्ट 53 ख़िताब किए, जुमा को मिला दूँ तो 56 टोटल ख़िताब किए मैंने 15 दिन के अंदर, जिसमें टीवी के ख़िताबात भी शामिल थे। वहाँ जो बरक़ात देखने की आई इसमें आज़म की, वो ज़रा सुन लीजिए। सबसे पहले तो मैंने एक बच्चे का इलाज किया था पिछले साल, जिस पर जिन का असर था। अल्हम्दुलिल्लाह जिन का असर ख़त्म हो गया। तकरीबन कोई 9 महीने बच्चा ठीक रहा, और फिर मैंने दुआ छोड़ दी। वजीफ़ा ज़ाहिर है हर रोज़ हमेशा तो किसी के लिए वजीफ़ा नहीं पढ़ा जा सकता। वो जिन फिर औद कर आया। अब जब मैं वहाँ पहुँचा तो उन्होंने मेरी बच्चे से मुलाकात करवाई, जिस पर जिन वापस आ गया था। बिहम्दिल्लाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मंसूब इसमें आज़म इलाही के सदक़े में बच्चे को इफाक़ा हो गया, और मेरी मौजूदगी में एक दिन में 1 घंटे में, बल्कि उससे भी कम वक्त में जिन भाग गया। दूसरा, एक बच्चा और बीमार था, जिसके पेरेंट्स मेरे पास बच्चे को ले आए, और वो बच्चा बोलता नहीं था, ऑटिज़म था उसको। बिहम्दिल्लाह 3 दिन के अंदर अंदर उस बच्चे को अल्लाह ने शिफा दी। बच्चा चल भी रहा है, बोल भी रहा है। 5.5 साल का वो बच्चा है। तीसरा मोजज़ा ये देखने में आया अल्लाह के पाक नामों का, कि एक साहब जिनकी डिग्री है, डॉक्टरल डिग्री 12 साल से अटकी हुई थी, हमने वजीफ़ा किया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मंसूब इसमें आज़म, जो आजकल हम पढ़ रहे हैं डेली, जिसको पढ़ते हुए आज कमोबेश महीना हो गया है, बल्कि महीने से 1 दिन 2 दिन ऊपर हो गए, यानी 29 का ये महीना है, 31वां दिन आज है। हम इसमें आज़म को पढ़ रहे हैं, और 90 दिन तक इंशाअल्लाह इस साल ये इसमें आज़म जारी रहेगा। होता ये है कि मैं इस इसमें आज़म में नाम लिख के उस नाम को शामिल कर लेता हूँ, अल्लाह करम फरमा देता है। एक और करामत और बरकत जो इसमें आज़म की देखने में आई, एक सिस्टर ने हमें कॉल की। उन्होंने हमारे यतीम खाने के लिए भी 1,18,000 रुपये इरसाल किए। मुझे कहा कि मैं भी लूँ, मैंने नहीं लिए। बिहम्दिल्लाह सारे हमने यतीम खाने को भेज दिए। उनकी बेटी जो शादी पर राज़ी नहीं होती थी, अल्लाह के फजल से इसमें आज़म की पढ़ाई से वो शादी के लिए
تیار ہو گئی. آج اگرچہ زیادہ وقت نہیں ہمارے پاس، مگر آپ اگر کال کرنا چاہیں تو کچھ کالز ہم ضرور لیں گے. 718-556-2264 پہ آپ کال کر سکتے ہیں. ہماری لائنز کھلی ہیں. کوئی سوال کرنا چاہیں، کوئی دعا پوچھنا چاہیں تو ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. انشاءاللہ کل پھر ہم حاضری دیں گے دن کے وقت، کیونکہ رات کو ہمیں مجلس پڑھنی ہے. تو کل انشاءاللہ العزیز 6 سے 7 بجے ہم برکات اسم اعظم نمبر 35 کریں گے. آپ ذرا اسے نوٹ کر لیجئے. کل بدھ کے دن 6 سے 7 بجے تک، کیونکہ پھر 7:30 بجے مجلس شروع ہو جائے گی اور وہ بھی لائیو ٹی وی پہ آئے گی. 9 بجے مجلس ختم ہو جائے گی. ہمارے پرویز احسن رضوی کی طرف سے کل المہدی سینٹر بروکلن نیو یارک میں مجلس ہوگی. آپ اس میں تشریف لائیں. دوبارہ کچھ لوگ میرے پرسنل نمبر پہ کال کر رہے ہیں. ان سے درخواست گزار ہوں کہ وہ ٹی وی کے نمبر پہ کال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم جیسے میں میریلینڈ سے ہمیرا بات کر رہی ہوں. جی جی آپ کا پروگرام بہت اچھا جا رہا ہے. جی شکریہ. جیسے میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ حضرت امام حسین کی جو مجلس ہوتی ہے اس میں جو منت مانگی جاتی ہے حضرت امام علیہ السلام سے، اس کو مانگنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ صحیح طریقہ یہ ہے، شکریہ عمیرہ، آپ نے ہمیں کال کی میریلینڈ سے. طریقہ یہ ہے کہ آپ منت مانیں کہ اللہ تعالیٰ میرا یہ کام کر دے تو میں امام حسین علیہ السلام کی مجلس کراؤں گی. جب وہ کام ہو جائے تو آپ نے مجلس کرانی ہے. ذاکر عالم مجلس پڑھے گا، لوگ اس میں شرکت کریں گے اور اس کی نیاز کھانے وغیرہ کا، نیاز حسین کا آپ بندوبست کریں گی. یہ اس کا طریقہ ہے. اور میں نے یہ تجربہ کیا ہے کہ اگر کوئی شخص یہ منت مانے، ابھی تھوڑی ہی دیر پہلے میرے ایک بیٹے بنے ہوئے ہیں، ان کی بھی کال آئی تھی، ان کا ایک کام ہو گیا ہے تو انہوں نے مجھ سے ٹائم مانگا ہے کہ آپ ٹائم دیں تاکہ ہم مجلس کریں. مجلس بڑی بھی ہو سکتی ہے، مجلس چھوٹی بھی ہو سکتی ہے. آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے بھی 10 بندوں میں، رشتہ داروں میں بھی مجلس حسین کر سکتے ہیں. کوئی ضروری نہیں کہ ہزاروں میں ہی خرچ کریں. اللہ تعالیٰ آپ تمام کی حوائج شرعیہ کو پورا فرمائے. بہت انٹرسٹنگ کوشچن تھا. تھینک یو ویری مچ. کچھ ای میلز بھی آ رہی ہیں. آئی ایم واچنگ آن شاوا. I want to ask you a question. There are no program playing. اس کا سمجھ میں نہیں آ رہا کیا ہو سکتا ہے. یہ پہلے کا میسیج ہو. بہرحال کوئی بھی بہن، بیٹی، بھائی، بیٹا، بزرگ خرد کال کرنا چاہے، ہم آپ کی خدمت میں 9 بجے تک حاضر ہیں. آج ہمارا پروگرام زیادہ لمبا نہیں ہوگا، مگر کل انشاءاللہ پھر 6 سے 7 بجے 35واں پروگرام دیکھنا نہ بھولیے گا. تو جو ہمارا دورہ رہا مانچسٹر کا، خاص طور پہ ہم نے اس میں دیکھا بڑے مسائل لوگوں کے حل ہو گئے. یہ ہمارا اس سال کا تجربہ ہے. ہم نے ریکویسٹ کی تھی اپنے امریکہ کے بھائی بہنوں سے کہ $100، صرف $100 صدقے کا ہمارے یتیم خانے کو بھیج دیں، ہم نام آپ کا شامل کر لیں گے. بہت کم لوگوں نے اب تک ہمیں نام لکھوایا ہے، اور ڈونیشن تو میرے خیال میں ہارڈلی شاید 4 یا 5 لوگوں کا پہنچا ہے. حالانکہ میں سوچ رہا تھا کہ 90 دن میں یہ وظیفہ پڑھوں گا، تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ کم از کم 3000 ہمارا یتیم خانے کا خرچہ ہے، 3-4 مہینے کا خرچہ اسی سے نکل آئے گا. مگر نہ معلوم میسج کنوے نہیں ہوا. ابھی پھر عرض کر رہا ہوں، یہ وظیفہ 90 دن جاری رہے گا. آج 31واں دن ہے. آپ اپنا نام لکھا دیں، $100 یتیم خانے کے لیے بھیج دیں. ایک کال اور لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون بول رہے ہیں؟ رمیز بات کر رہا ہوں. رمیز، کیسے ہو بیٹا؟ ٹھیک ہو؟ بالکل ٹھیک. میرا ایک سوال تھا کہ کینسر کا کوئی روحانی علاج بھی ہے؟ بہت شکریہ، بہت عمدہ سوال ہے. رمیز نے ہمیں کال کیا نیو یارک سے. یہ بھی ہمارے پرماننٹ ویور ہیں، سپورٹر ہیں المہدی ٹی وی کے.
गुजारिश ये है कि मैंने सबसे पहले जो कैंसर का इलाज किया वो सन 1994 में किया। एक साहब जो बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था, उनका मैंने इलाज किया। अल्लाह के फजलो करम से वो 4 साल ज़िंदा रहे, बिल्कुल ठीक ठाक। उनकी ख्वाहिश थी कि वो अपनी बेटी की शादी करके जाए। वो अपनी बेटी की शादी करके अपनी बेटी के बच्चे देख कर दुनिया से गए। एक और इलाज हमने, मंजूर मियाँ साहब हैं हमारे दोस्त, हाजी मंजूर जो कहलाते हैं, हमारे जो इंचार्ज हैं न्यू जर्सी के दफ्तर के, उनकी ज़ौजा का, हमारी बहन का, जिनको अल्लाह ने 15 साल तक कैंसर के मूजी मरज़ से शिफा अता फरमाई। 15 साल के बाद उनकी डेथ हुई। कोई भी अगर ऐसा मरीज़ हो कि जिसको डॉक्टरों ने जवाब दे दिया हो तो कोई हर्ज नहीं, वो हमसे रब्ता करें, हम इलाज करेंगे। राह खुदा में ख़र्च करने में दरेग न करें, अल्लाह शिफा देगा। बहुत शुक्रिया रमीज़, आपने बहुत ही अच्छा सवाल किया। कुछ और बेटियों बहनों की इनके मैसेजेस आ रहे हैं, अगर वो कॉल करना चाहें बिल्कुल कोई पाबंदी नहीं, कोई बहन कोई बेटी कॉल कर सकती है 718-556-2264 पे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं मौलाना साहब आप? दुआ है, आप कैसी हैं? मिसेस जाफरी बात कर रही हैं टोरंटो से। जी जी, आपके फरमाइए। जो फ्रेंड हैं उनकी मिसेस बात कर रही हैं। अच्छा, शुक्रिया। मेरा सवाल ये था, बल्कि ये कि मैं बहुत बीमार रहती हूँ। आई थिंक इन्होंने आपको बताया भी होगा, तो मेरे लिए कोई दुआ बताएंगे आप? ठीक है, मैं अभी अर्ज़ करता हूँ बहन, आप मिसेस जाफरी हैं? जी, मैं मिसेस जाफरी, अहमद जाफरी की मिसेस। आपके बहुत एहसानात। अहमद, अच्छा। मुझे ये बता रहे थे। ठीक है, शुक्रिया। बहरहाल हम सब आपको दुआओं में बहुत अल्लाह याद आपको रखे सलामत और रखे। लम्हा रखेंगे। अहमद को मेरी तरफ से बहुत पूछिएगा, और इंशाल्लाह मैं आ भी रहा हूँ, तो आप लोग आइएगा। मजालिस में भी, हुसैनिया में भी आ रहा हूँ, बैतुल क़ैम में भी आ रहा हूँ, इंशाल्लाह जुलूस में भी होऊंगा। वो आपने जो पत्थर इमाम हुसैन इस्लाम के उसके मरकज की जो अभी जिसकी ज़ियारत कराई थी, जी, जब आप आए तो अपने साथ जरूर लेकर ये आना। पत्थर आपसे इंशाल्लाह जरूर मैं बिल्कुल लेकर आऊँगा। चाहूंगी। इंशाल्लाह ये पत्थर है, तमाम ज़ियारत कर लें, मैं ये पत्थर इंशाल्लाह लेकर आऊँगा टोरंटो में। आप इसका बोसा ले सकते हैं। ये पत्थर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पाक कब्र के ऊपर जो तावीज़ था, जो उतारा गया, वो इंशाल्लाह मैं लेकर आऊँगा। और आपके लिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ, आप ज़रा कलम है तो नोट कर लें। आप या कोई भी बहन भाई अलील हो तो अम्मन युजीबुल मुज़तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफुस्सू, इसको 12,000 मरतबा क़िबला रुख होकर, एक बंदा, 10 बंदे, 20 बंदे मिल के पढ़ें। आपस में बात नहीं करनी, बावुज़ू होकर पढ़ना है। अल्लाह के हुक्म से 12,000 मरतबा जब ये तादाद मुकम्मल होगी, 12 इमामों के सदक़े में शिफा हो जाएगी। ये मेरा बेहतरीन मुजर्रब अमल है। और एक अमल मैं और बता रहा हूँ, अगर कोई शख्स 40 दिन तक वअनतिल वुजूह लिल हय्यिल क़य्यूम, जंग बद्र वाला इसमें आज़म जो हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ने इमाम अली अलैहिस्सलाम को दिया था अल्लाह की तरफ से, जो सूरह ताहा की आयत नंबर 111 है, 1000 मरतबा 40 दिन तक पढ़े, अल्लाह के हुक्म से हर बीमारी से शिफा मिलेगी। अल्लाह आपको भी शिफा दे, हम सबको, सब देखने वालों को शिफा दे। अहमद को मेरा बहुत सलाम कहिएगा, और कहिएगा कि इस साल उनकी ज़्यादा गराजरी नहीं होनी चाहिए। खुदा हाफिज़, शुक्रिया। अहमद जाफरी की ज़ौजा ने हमें कॉल की। अहमद जाफरी हमारे अजीज़ हैं, बरखुरदार हैं और बेहतरीन नोहा खान हैं। एक कॉल और ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर, मैं मोहम्मद तारिक जावेद बात कर रहा हूँ मैरीलैंड से। जी सर। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप मेरी कॉल अटेंड कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, मैंने हमारा सिस्टर का एक क्वेश्चन आपसे किया उन्होंने कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के अगर करवाई जाए मजलिस तो और मन्नत मानी जाए तो काम में बरकत होती है और पूरा होता है। हम घर बनाना चाहते हैं तो उसके सिलसिले शुरू करने वाले हैं, तो मन्नत ही हम मान रहे हैं कि इंशाल्लाह जल्दी कंप्लीट हो तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला के मजलिस करवाएंगे, तो आप उसमें मजलिस करवा सकते हैं प्लीज? बिल्कुल, इंशाल्लाह मैं हाजिर हूँ। मोहम्मद तारिक जावेद ने हमें कॉल फरमाई है और ये कहते हैं कि हमारा घर बन रहा है,
تو آپ یہ نیت کریں کہ جب گھر مکمل ہو جائے تو ہم مجلس امام حسین علیہ السلام، امام حسین کو آپ نے ہمیشہ علیہ السلام کہنا ہے، امام حسین علیہ السلام کی ہم مجلس کرائیں گے انشاءاللہ۔ میں آپ کے گھر مجلس پڑھوں گا، اللہ کے فضل و کرم سے اللہ آپ کے گھر کو آباد و شاد رکھے گا، آپ کے رزق و مال میں بھی برکت دے گا اور آپ کو صحت بھی دے گا، آپ کی بیگم کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے تمام رشتہ داروں کو، آپ کی بہن حمیرہ کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ بہت شکریہ طارق جاوید، آپ شامل ہوئے۔ یہ محمد طارق جاوید تھے جنہوں نے میری لینڈ سے ہمیں کال کی ہے اور امام حسین علیہ السلام کی مجلس کی منت مانی ہے۔ یہ ایک درس ہے ہمارے تمام بھائی بہنوں کے لیے۔ یہ ہمارے سنی بھائی ہیں الحمدللہ، شیعہ ہوں یا سنی ہوں، امام حسین علیہ السلام کی جو ذات ہے اس سے تو ہندوؤں کو بھی فائدہ ہوتا ہے، سکھوں کو بھی فائدہ ہوتا ہے۔ میرے پاس ایسے سکھ ہیں، کل میں ایک سردار کے گھر گیا تھا، وہ فوت ہو گئے ہیں، وہ ہمارے ہمسائے تھے ایک زمانے میں۔ کل میں جب ان کے ہاں گیا تعزیت کے لیے تو انہوں نے مجھے امام حسین علیہ السلام کا ذکر کیا وہاں پر۔ انہوں نے خواہش کی کہ مجلس حسین پڑھی جائے، اندازہ لگائیے، کل کی بات عرض کر رہا ہوں۔ پھر کل اتفاق سے شام کو میں فارغ تھا تو میں نے کہا آج میں بریک لے لوں گا اور اپنے حوضہ علمیہ کی کلاسز کے بعد میں ذرا ارلی چلا جاؤں گا۔ تو مجھے ایک اہل سنت کے بھائی نے کال کی کہ ہم چاہتے ہیں ہمارے گھر آپ مجلس پڑھیں۔ کل میں نے ان کے گھر مجلس پڑھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ڈاکٹر حمزہ بات کر رہا ہوں۔ جی حمزہ کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ بالکل ٹھیک ٹھاک، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ الحمدللہ، جی رمیز اور میں دونوں آپ کا دیکھ رہے تھے پروگرام۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت اچھے جی بہت اچھے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہماری یوتھ لادین ہو رہی ہے اس کی کیا مین وجہ ہے؟ بہت شکریہ حمزہ۔ یوتھ جو بے دین ہو رہی ہے، میں اس کے لیے سب سے پہلے تو یہ کہوں گا میرے بہن بھائی یعنی پیرنٹس غفلت چھوڑ دیں، سوشیالوجی ترک کر دیں، لیگ پولنگز ترک کر دیں، غیبتیں تہمتیں لگانا، ریومرز پھیلانا، پالیٹکس کرنا اسلامی مراکز میں ادھر ادھر ختم کر دیں۔ وہ یکسوئی کے ساتھ اپنی نسل بچانے کی کوشش کریں۔ اگر خدا نخواستہ کوئی بچہ ڈیریل ہو گیا ہے تو پیار سے اسے واپس لائیں، سختی نہیں کرنی۔ بالکل صحیح۔ خاص طور پہ عالم کے سپرد کریں، اپنے بچوں کو ڈیلی سپارے میں بھیجیں، ویکلی سنڈے اسکول یا سیٹرڈے اسکول میں بھیجیں، نعت کی محفلوں میں، قصائد میں، مجالس سفر مشہور ہے۔ پھر اس اعتبار سے بھی سفر مشہور ہے، امام حسین علیہ السلام کی صاحبزادی جس کی عمر کربلا میں 3.5 سال تھی، 4.5 سال کی عمر میں سفر کے مہینے میں سن 62 ہجری میں زندان کے اندر ہی وفات پا گئیں۔ اس لیے بھی مشہور ہے امام علی رضا علیہ السلام کی شہادت بھی 17 صفر یا 29 کو بھی لکھی گئی۔ اس لیے بھی یہ امپورٹنٹ ہے کہ 20 صفر کو یوم اربعین ہے، چہلم کا دن ہے، جس دن ہم زیارت اربعین پڑھتے ہیں، اور کوئی اگر کربلا میں زیارت امام حسین چہلم کے دن پڑھے تو اس کو اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں 3 لاکھ حج کا ثواب دیتا ہے۔ اس لیے بھی یہ مشہور ہے کہ 24 صفر کو سیدہ زینب علیہ السلام کی شہادت ہوئی تھی شام میں، جو شام میں دفن ہے۔ اس لیے بھی یہ سفر کا مہینہ مشہور ہے کہ 28 صفر کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور کی وفات اور امام حسن مجتبی علیہ السلام کی شہادت ہے۔ بہت شکریہ، بڑا ہی خوبصورت سوال تھا۔ میں انکریج کروں گا جیسا سوال حور نے کیا ہے، بچیاں بچے ایسے سوال کریں، اللہ تعالیٰ حور کو صحت دے، سلامت رکھے۔ خدا حافظ۔ ماشاءاللہ بچی نے بہترین سوال کیا کہ سفر کا مہینہ، یہ بچے بچ جائیں گے گمراہ ہونے سے جو انشاءاللہ اس طرح انٹرسٹ لیں دین کے امور میں، مذہب کے امور میں، سپارہ پڑھیں۔ ہماری جو بچیاں کراچی، لاہور وغیرہ سے قرآن پڑھاتی ہیں، الحمدللہ حور ان کے پاس قرآن بھی پڑھتی ہیں اسکائپ کے اوپر۔ آپ بھی اگر اپنے بچوں کو قرآن پڑھانا چاہیں تو ہماری القرآن اکیڈمی سے آپ رابطہ فرما سکتے ہیں، ہمیں بھی آپ کال کر سکتے ہیں، ہم آپ کو بچیوں کے نمبر دے دیں گے۔ یہ یتیم بچیاں ہیں یا بیوہ بہنیں ہیں
ان کی مدد بھی تھوڑی بہت ہو جاتی ہے اور اس طریقے سے وہ آپ کے بچوں اور بچیوں کو پڑھا بھی دیتی ہے. بہت شکریہ. حور نے ہمیں کال کی ہے. 15 منٹ باقی ہیں. ان 15 منٹس میں کوئی بھی کال آپ فرمانا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. جب تک کال نہیں آتی تو میں ایک دعا کا تعارف کرا رہا ہوں. یہ جو میرے ہاتھ میں کتاب ہے تحفہ درویش، الحمدللہ میرے بھتیجے علی اکبر، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی دراز کرے، وہ اس کتاب کو نئے سرے سے سیٹ کر رہے ہیں اور جنوری کی 1 تاریخ تک اس کتاب کا نیا ایڈیشن چھپ کے ہمارے پاس یہاں پہنچ جائے گا. یہ کتاب بڑی مشہور ہوئی اور اس کتاب کے لکھنے کی جو اصل وجہ بنی وہ ایک کال لے لیتے ہیں پھر میں عرض کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بات کرتا ہوں دعا کو میرا ہوم بن جائے گا، میرا دماغ ان ریڈنگ وہ گڈ ہو جائے گا اینڈ پروننسیشن انشاء وہ ہمیں کیلکولیشن میتھ دعا کو. ٹھیک ہے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دماغ اچھا ہو، میتھ وغیرہ میں آپ کامیاب ہوں تو آپ درود پڑھیں. اللہم صلی علی. ٹھیک ہے، آپ درود پڑھیں، چلتے پھرتے آپ درود پڑھتے رہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو حافظہ بھی عطا فرمائے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے گا. بہت شکریہ آپ نے کال کی. ایک بچے نے کال کی ہے، بڑی انٹرسٹنگ کال ہے. بچہ یہ چاہتا ہے کہ میں میتھ میں کامیاب ہونا چاہتا ہوں، اسکول میں کامیاب ہونا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ اس بچے کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور بھی بچے بچیاں انٹرسٹ لیں، اس سے بڑے فوائد ہوں گے. مجھے بھی یاد ہے اچھی طریقے سے، میں ہمیشہ عرض کرتا ہوں، میری ماں مجھے بھیجتی تھی. ایک ہمارے شاہ صاحب تھے سید گل حسین شاہ صاحب قبلہ، بڑے ہی مقدس سید تھے، سندرال کے شرازی سید تھے. ہمارے سندرال کے تقریباً زیادہ تر سادات شرازی ہیں اور تھوڑے سے بخاری ہیں. تو ان کو بڑے ولی اللہ تھے وہ. میری ماں مجھے کھانا ان کے لیے، شاہ صاحب کے لیے ناشتہ دیتی تھی تو میں ان کی خدمت میں جاتا تھا. تو میری ماں کہتی تھی کہ جب تک شاہ صاحب ناشتہ کر رہے ہیں تو برتن لے کر آنا. تو میں امی سے کہتا تھا کہ میں آ جاؤں، بعد میں برتن لینے چلا جاؤں. تو میری امی کہتی تھی نہیں، برتن لے کے آنا. تو شاہ صاحب کو ایک جو بھی 5-7 منٹ لگتے تھے، وہ 5-7 منٹ صبح، 5-7 منٹ دوپہر کو، 5-7 منٹ شام کو. عموماً وہ دوپہر میں کھانا کم کھاتے تھے تو کم از کم 2 ٹائم تو مجھے جانا پڑتا تھا. تو یہ جو اوسطاً میں نے 15-20 منٹ شاہ صاحب کی خدمت میں گزارے، وہ مجھے ایک آدھ نصیحت کرتے تھے. اب آپ مجھے دیکھ رہے ہیں کہ وہ بندہ جو یہ چاہتا تھا کہ میں سب کچھ بن سکتا ہوں، کبھی مولوی نہیں بنوں گا، وہ بندہ ان شاہ صاحب کی بچپن کی نصیحت سے مولوی بن گیا. ایک کال اور لے لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام مولانا. میسم بول رہا ہوں میں. کیسے میسم، ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ہے. My question is, when we go to shrines of the imams and the Rasul, how do we ask du'as? Through the imams or directly to Allah? Okay, thank you very much. And can I ask another? Yes. What are the best books for Shia youth today? Okay, thank you very much. Thank you for calling us. Misam is calling and he is asking, Misam Zaidi, that when we go to graves of Prophet or Imams, how do we ask? The answer is, we ask from Allah subhanahu wa ta'ala by the source of Prophet and Imam. We don't ask Prophet or Imam, you give us rizq. No, we will ask Allah. We will say, oh Allah, by the wasila of Prophet Muhammad, raise in my sustenance. By the wasila of Imam Ali, please give me good knowledge. By the wasila of Imam Hussain, please recover me, recover my uncle, recover my brother, recover my
mother, recover my father, etc. The second question of Misam is, which book is the best book for a youth? One of the books brought up of children from Ayatullah Amini, my friend, my elder, Ayatullah Ibrahim Amini. This book has been translated into English. And my book, which is not printed, but I have copy of that, Ethics in Islam. That book is also very good book for our youth. And my other book, History of Islam, which I do have some copies in English, 200 pages. I wrote in that the brief history of prophets and imams. So you may get from me. And tomorrow we have Majlis at Al-Mahdi Center. I request all of you to please participate and come 7:30 to 9 o'clock. And Sunday again. Thank you. آپ انکریج کریں یوتھ کو, اس طرح بچے سوال کریں تاکہ ان کے علم میں بھی اضافہ ہو, ان میں کرج پیدا ہو. میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ مجھے آج بھی یاد ہے سید گل حسین شاہ صاحب قبلہ شرازی رحمۃ اللہ علیہ مجھے 7 منٹ میں کوئی نہ کوئی نصیحت کر دیتے تھے, اور میں بچہ تھا, مجھے وہ ٹافیاں بھی دیتے تھے. ایک ٹافی مجھے ملتی تھی, ایک ٹافی ڈیلی مجھے ملتی تھی, صبح ایک ٹافی شام کو. تو اس ٹافی کے لالچ میں شاہ صاحب کی میں نصیحت سنتا تھا. خدا میری ماں کو صحت دے, میری ماں کی اس بات سے یقین کریں میں مذہب کے اتنا قریب ہوا کہ کالج میں بھی میں رہا ہوں. میرے دوست ہاسٹل والے آج بھی اس بات کے گواہ ہیں, جو وزارتوں تک پہنچے ہیں. ڈی آئی جی بھی میرے کلاس فیلوز ڈی آئی جی ہیں, ایس ایس پیز ہیں, ڈپٹی کمشنر کمشنر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ملک کا یہ کام تھا کہ یہ ہمیشہ قرآن پڑھتا تھا, کبھی کہانی نہیں سنتا تھا. اس کی وجہ یہ تھی سید گل حسین شاہ صاحب قبلہ کی وہ مختصر سی صحبت. بچوں کے لیے یہ ضرور کریں. السلام علیکم. السلام علیکم. علیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ جیسے میں سمیرا بات کر رہی ہوں. جی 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 ویسے میرا سوال ہے کہ جو لوگ گھر کے اندر بیٹھ کے غلط پڑھائیاں کرتے ہیں انہیں کیسے روکا جائے اور کیسے ان سے پیچھا چھڑایا جائے؟ بہت شکریہ ہمیرا نے ہمیں کال کی ہے, ابھی جواب عرض کرتا ہوں. سب سے پہلے تو میں ان لوگوں کو وارن کر رہا ہوں آج کے پروگرام, اور اگر کوئی یوتھ میں اس کی کوئی کلپ بنا رہا ہو تو میں گزارش کروں گا کلپ کو باقاعدہ آج کے کلپ کو ضرور ڈال دیں فیس بک پہ, ٹویٹر پہ, یا دیگر جو آپ کے فورمز ہیں, یوٹیوب پہ. جو بھی شخص گھر بیٹھ کے یا باہر بیٹھ کے رشتہ دار کے لیے یا دشمن کے لیے جادو کرے گا اس کی موت بہت ہی کربناک ہوگی. اس کی روح جو نکلے گی تو ہو سکتا ہے روح کے نکلنے میں 12 سال لگ جائے. بیماریاں ایسی لگیں گی, دماغ خراب ہو جائے گا. میں نے ایسے لوگوں کو باولے کتے کی طرح بھونکتے ہوئے گلیوں میں دیکھا ہے جو جادوگر تھے. میں نے اپنے گاؤں کے ایک جادوگر کو مرتے ہوئے دیکھا, کتے کی طرح زبان اس کی نکلی ہوئی تھی, اور جوانی میں اسے موت آ گئی. تو اللہ کا خوف کریں, مسلمان ہو کر جادو وادو نہ کریں, یہ تو کفر ہے. جادو پر میں گفتگو کروں گا, آج ذرا دامن وقت میں گنجائش نہیں. میں وارن کر رہا ہوں, بلکہ انشاءاللہ کل کا جو پروگرام ہے سارا کا سارا میں جادو پہ کروں. میں وارن کر رہا ہوں. یہ مجھے شکایت ملی ہے کہ قریبی رشتہ دار بھی ایک دوسرے کو برباد کرنے کے لیے حسد میں آ کر جادو کر رہے ہیں. بڑی شرم کی بات ہے. جو جادو کر رہے ہیں ان کے اوپر بھی جادو ہوگا, یا ذلت و رسوائی ان کو ضرور ملے گی. خاص طور پہ مشرکین سے یہ مدد لیتے ہیں کسی کا گھر تباہ کرنے میں. آپ اس کا گھر تباہ کرنے کی بجائے خود محنت کیجئے, اتنا زور اپنی محنت میں لگا لیجئے. اور جو لوگ ڈرتے ہیں جادو سے وہ نماز پڑھیں, باوضو رہیں, چاروں قل پڑھیں, آیت الکرسی پڑھیں, درود پڑھیں, سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں پڑھیں. سورہ بقرہ پڑھ کے پانی پہ دم کریں, گھر میں چھڑکاؤ کریں. حرز ابو دجانہ اپنے پاس رکھیں, ہم سے بھی منگوا سکتے ہیں.
हमारी किताब है जिसमें हमने चैप्टर कायम किया है जादू का, कशकौल संदराल, ये अब हमारे पास 200 की तादाद में आ रही है। ये किताब हमसे मंगवा सकते हैं। हमारी किताब बरकात इसमें आज़म भी अवेलेबल है, इसमें इसके भी 100 नुस्खे आ रहे हैं, आप ये हमसे ले सकते हैं। हमारी करामात दुरूद के नुस्खे भी 70 के करीब आ रहे हैं। तोहफे दरवेश इंशाल्लाह 1 जनवरी से अवेलेबल हो जाएगी। और सखावतुल्लाह किताब भी, जो बड़ी मार्कतुल आरा किताब है, कल रात को रात भर जाग के मैंने किताब के मुकदमे के कुछ सफ़े लिखे हैं और इंशाअल्लाह मैं अल्लाह के हुक्म से जल्द ख़त्म कर दूंगा और जनवरी की 1 तारीख़ को बफ़ज़ल रब्बी वो किताब छप के हमारे पास मौजूद होगी। वो किताब भी आप हमारी ले सकते हैं। मोहतरम नाज़रीन नाज़रात, हमारा प्रोग्राम इख्तिताम पजीर होने को है। आपसे हम गुजारिश करेंगे हमारे अलमहदी टीवी से आप ताउन करें। $1 पर डे आप हमें भेज दें। अगर 100 लोग $1 पर डे भेज दें तो 3,000 बनेंगे, 3,000 महीने। 200 भेज दें तो 6,000 हमारा सारा खर्चा निकल जाएगा। 5 से 6,000 हमारा खर्चा है। और मैं आलमोस्ट 71,000 का मकरूज़ हूँ, जिसमें से मैंने थोड़ा सा कर्ज़ उतारा है 1-2 दिन के अंदर अंदर, मगर फिर भी मुझे हर महीने तकरीबन 3500 के लगभग कर्ज़ उठाना पड़ता है। आप आगे आइए, इस कार्य खैर में, सदका जारिया में हिस्सा लीजिए। अल्लाह ताला आपको ज़िंदा हो सलामत रखे। आप किसी भी रूहानी इलाज के लिए हमसे रब्ता कर सकते हैं, हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज का प्रोग्राम क्योंकि मुख्तसर है, मैं माज़रत चाहता हूँ। इन्हीं अल्फाज के साथ आज मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, ढेर सारी दुआओं के साथ। कल 6 बजे प्रोग्राम नंबर 35 को देखना न भूलिएगा। कल का प्रोग्राम एक्सक्लूसिव होगा जादू के बारे में। जादू की निशानियाँ क्या हैं, जादू के असरात क्या हैं, जादू के सोर्सेस क्या हैं, जादू कैसे होता है, कुरान में जादू का कहाँ जिक्र है, हदीस में जादू का कहाँ जिक्र है, जादू का फौरी इलाज क्या है, जो जादू का दायमी इलाज क्या है, जादू का हिसार क्या है, वो तावीज़ क्या है जो हुजूर ने अबू दुजाना को दिया था जिसकी वजह से जादू ख़त्म हो गया था। जादू कभी जिन के ज़रिए होता है, कभी शैतान के ज़रिए होता है। आया बुरी अरवाह के ज़रिए भी जादू होता है या नहीं होता। जादू से सेहत कैसे ख़राब होती है, जादू से इज़्दिवाजी ताल्लुक़ात कैसे ख़राब होते हैं, जादू से तलाक़ तक नौबत कैसे आ जाती है, जादू से औलादें कैसे बिगड़ जाती है, जादू से इंसान को बीमारियां कैसे लगती हैं। इंशाअल्लाह कल का पूरा प्रोग्राम ठीक 6 बजे सबको बताइए। 6 से 7 बजे तक आपकी खिदमत में बरकात इसमें आज़म के 35वें प्रोग्राम के साथ दोबारा हाज़िरी होगी। अगर आप हजरात दुआ पढ़ाना चाहें, हमारे यतीम बच्चे, यतीम खाना के बेवा बहनें हमारी आपकी खिदमत कर सकती हैं। थोड़ा थोड़ा आप उन्हें हदिया इरसाल कर दें। आया करीमा को 1 लाख मरतबा वो आपको पढ़ के देंगी। वअनतिल वजूह लिल हय्यिल क़य्यूम को 1 लाख मरतबा पढ़ के देंगी। ला इलाहा इल्लल्लाह का 1 लाख का ख़त्म करके देंगी। इसी तरीके से ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का 1 लाख पढ़ के देंगी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम का 1 लाख। अभी बल्कि मैं आपको ये बात बता दूँ और इसी से इजाज़त ले लूँ कि जब मैं मैनचेस्टर में था तो एक मेरी बहन ने, जो बड़ी अमीर कबीर हैं, उन्होंने कहा कि मैं जितना चाहें हदिया दे सकती हूँ, मेरा एक मसला हल हो जाए। मैंने कहा बहन मेरे पास तो वक्त नहीं, ये नंबर ले लीजिए, आप कॉल कर लें अली अकबर को, वो आपके लिए 10 बंदों का एहतमाम करेंगे, लाहौर में या कराची में, जो भी कर सकेंगे। उन्होंने 10 बंदों का एहतमाम किया, उन्होंने उनको पैसे भेजे 10 के 10 को। अल्लाह के फजल करम से 12 मुहर्रम से पहले उस बहन का वो काम हो गया जो लाखों पाउंड्स लगा के नहीं हुआ था। 500-600 पाउंड में उस बहन का वो काम हो गया। अगर आपका इमिग्रेशन का मसला हो, डेपुटेशन के ऑर्डर हो, कैंसर हो, ब्रेन हेमरेज हो, शुगर कंट्रोल ना हो रही हो, ब्लड प्रेशर कंट्रोल ना हो रहा हो, हार्ट की, कल्ब की शरियानें न खुल रही हों, दिमागी तकलीफ़ हो, डिप्रेशन हो, जनाना या में डिसऑर्डर हो, इज़्दिवाजी ताल्लुक़ात ख़राब हो रहे हो, तलाक़ की नौबत आ रही हो, औलाद ख़राब हो रही हो, शौहर ख़राब हो रहा हो, बीवी बागी हो रही हो, लड़ाई झगड़े पे तबीयत उतर आती हो, वगैरह वगैरह, हमसे आप रब्ता करें, हम आपकी खिदमत करने को
तैयार हैं। हमारा कोई दावा इल्मी नहीं, कोई दावा नहीं कि हम पीर मुर्शिद हैं, हम तो छोटे से नौकर हैं सरकार अमीर के दर के, सरकार सईद शुहदा के छोटे से जिक्र करने वाले हैं। उन पाक हस्तियों के सदक़े में अल्लाह हमारे कख रख लेता है। बहुत शुक्रिया, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। कल 6 बजे 35वें प्रोग्राम के साथ सखावत हुसैन नालवी फिर हाजिर होगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अगेन अयाम अज़ा की ताज़ियत के साथ अज़म अल्लाह उजूरकुम कहकर आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफ़िज़।